آج کا سوال سورۃ طہٰ آیت نمبر 105 سے 115 کی روشنی میں بتائیں کہ قیامت کے دن پہاڑوں کا کیا حال ہوگا؟ آپشنز ہیں: اے پہاڑ پگھل کر پانی بن جائیں گے، بی پہاڑ اور بڑے اور اونچے ہو جائیں گے، سی اللہ پہاڑوں کو ریزہ ریزہ بنا کر اڑا دے گا، ڈی پہاڑ اور سمندر مل جائیں گے۔ جواب دینے کے لیے آئی پلس ٹی وی ایپ ڈاؤن لوڈ کریں اور کوئز سیکشن میں جا کر جواب دیں۔ انشاءاللہ اس سوال کا صحیح جواب اور انعام پانے والے کا نام کل بتایا جائے گا، تو جلد سے جلد صحیح جواب دے کر انعام کے حقدار بنیں۔ ہمارا کل کا سوال تھا، سورۃ طہٰ آیت نمبر 90 سے 104 کے مطابق بتائیں کہ ہارون علیہ السلام نے جب بنی اسرائیل کو گمراہ ہوتے ہوئے دیکھا تو انہیں موسیٰ علیہ السلام کے پاس جانے سے کس چیز نے روکے رکھا؟ اس کا صحیح جواب ہے بی، کہیں آپ یہ نہ کہیں کہ تو نے بنی اسرائیل میں تفرقہ ڈال دیا۔ الحمدللہ بہت سارے لوگوں نے صحیح جواب دیا۔ قرآن اندازی کے مطابق انعام کے حقدار بنے ہیں، انہیں انعام کی بہت بہت مبارکباد۔ اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں۔ آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے۔